ہم تو نہیں ڈریں گے انشاءاللہ ہم تو ایک ایک حساب لیں گے ابھی ہم تو ایک ایک حساب لیں گے ابھی ہم تو ایک ایک حساب لیں گے ابھی انشاءاللہ انشاءاللہ اس طرح نہیں ہے کہ ہم اس طرح ملک میں غلام بن کر رہ رہے ہیں ہم نے جس گھاٹ سے پانی پیا ہے وہ غلامی کو قبول نہیں کر سکتا میں ریاست میں ایک آزاد شہری کی حیثیت سے اور محترم کی حیثیت سے زندہ رہنا چاہتا ہوں اور بخدا بڑے بڑے عہدوں پر فائز لوگ بڑے بڑے رینکوں والوں سے بھی اپنے آپ کو محترم سمجھتا ہوں بڑے بڑے رینکوں والوں سے بھی اپنے آپ کو محترم سمجھتا ہوں بڑے بڑے رینکوں والوں سے بھی اپنے آپ کو محترم سمجھتا ہوں تو سیدھے ہو جاؤ تو ہم تو پہلے سے سیدھے ہیں اور اگر بگڑو گے تو پھر اگر ہم بگڑ گئے تو افغانستان میں امریکہ کا کیا حشر ہوا خدا کی قسم یہاں تمہارا وہی حشر ہو جائے تو افغانستان میں امریکہ کا کیا حشر ہوا خدا کی قسم یہاں تمہارا وہی حشر ہو جائے تو افغانستان میں امریکہ کا کیا حشر ہوا خدا کی قسم یہاں تمہارا وہی حشر ہو جائے بے شک بے شک بے شک